وفاقی وزارتوں اور اداروں کے انتظامی امور میں بہتری کے لیے عملی اقدامات شروع کر دیے گئے۔ وزیراعظم کی ہدایت پر پی ایم ڈیلیوری یونٹ نے مراسلہ جاری کر دیا، 90 روز میں کاروائی مکمل کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزارتوں اور اداروں میں بڑے پیمانے پر فائلوں اور کاغذی ریکارڈ کو آرکائیو کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 36 ملین اہم دستاویزی ریکارڈ کو جلنے اور خرابی سے بچانے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ وزیراعظم آفس کا کہنا ہے کہ کابینہ ڈویژن کی خصوصی کمیٹی کاغذی ریکارڈ کو محفوظ بنانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ناکارہ گاڑیوں کے نام پر پیٹرول اور مرمتی اخراجات کو بھی روکنے کی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ محکموں اور اداروں میں 7,000 ناکارہ گاڑیوں کو بھی فوری نیلام کیا جائے۔ وزیراعظم آفس کی طرف سے ہدایت کی گئی ہے کہ وزارتوں اور اداروں میں 61,000 متروک فرنیچر آئٹمز کو بھی فوری نیلام کیا جائے۔ 10,00,000 متفرق آلات، ناکارہ جنریٹرز، کاپی رائٹرز اور فوٹو کاپی مشینیں بھی نیلام کی جائیں۔ وزیراعظم آفس کا کہنا ہے کہ تمام ناکارہ اور ناقابل مرمت اشیاء وزارتوں اور اداروں میں بد انتظامی کا باعث ہیں۔ نیلامی کا عمل مروجہ قانون اور ضابطوں کے مطابق کیا جائے۔ 90 روز میں کارروائی مکمل کر کے رپورٹ بھی پیش کی جائے۔